کون سے جوتے ہیں جو اولاد نہیں ہونے دیتے کون سے جوتے پہننے سے پیسہ ملتا ہے ایک ایسا جوتا بھی ہے جو انسان کو خوش و خرم رکھتا ہے اور ایک ایسا بھی ہے جو رنج و غم دیتا ہے کیا جوتا بھی بلاؤں سے محفوظ کرتا ہے میں ہوں سیدہ میر جعفری سبسکرائب فالو کریں اور ہلکا احباب میں شیئر بھی کریں یہ آپ کی حوصلہ افزائی ہی ہے جس سے ہمارا جذبہ بنا ہوا ہے آپ کی محبتوں کا بہت شکریہ ہماری آج کی ویڈیو کا موضوع آئمہ تاہرین علیہ السلام کے فرامین کے مطابق جوتے پہننے اور جوتوں اور موضوع کی مختلف کیفیات ہیں جوتوں کے رنگوں میں سب سے اچھا رنگ زرد رنگ ہے اور اس کے بعد سفید رنگ ہے اور موزے کے رنگوں میں سب سے اچھا رنگ سیاہ اور سفر کی حالت میں سرخ رنگ بہتر ہے جو حضر میں مکروح ہے امیر المومنین مولا علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جوتا اچھا پہننا چاہیے اس سے بدن بلاؤں سے محفوظ رہتا ہے نے فرمایا کہ جو شخص یہ چاہتا ہو کہ اس کی عمر زیادہ ہو تو وہ ناشتہ صبح سویرے سویرے کرے جوتا اچھا پہنے ردا ہلکی پہنے اور عورتوں سے قربت کم کرے موتبر حدیثوں میں سیاہ جوتا پہننے کی مذمت کی گئی ہے حکم ہوا ہے کہ سیاہ جوتا نہ پہنو اس سے بینائی کمزور ہوتی ہے یہ قوت باہ کو کم کرتا ہے سیاہ جوتا رنج و غم پیدا کرتا ہے اس کے برعکس زرد رنگ کے جوتے کی تعریف بیان ہوئی ہے کہ یہ آنکھوں کی روشنی میں اضافہ کرتا ہے امام محمد باقر علیہ السلام سے منقول ہے کہ جو زرد جوتا پہنے گا وہ جوتا جب تک اس کے پاؤں میں رہے گا وہ شخص خوش و خرم رہے گا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے سورہ بکرہ میں بنی اسرائیل کی گائے کی تعریف کی ہے ارشاد رب العزت ہے و لزت تسر الناظرین گہرے زرد رنگ والی جس کے دیکھنے والوں کو سرور حاصل ہو یعنی اس کی گائے کی کھال کا رنگ ایسا گہرا زرد تھا جسے دیکھنے سے دل کو سرور حاصل ہوتا تھا امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ موزہ پہننے سے آنکھوں کا نور بڑھتا ہے اور یہ مرگ بد سے بچاتا ہے آپ کا فرمان ہے کہ جوتا پہنتے وقت پہلے دائیں پاؤں میں پہنے اور اتارتے وقت پہلے بائیں پاؤں سے اتارے اور یہ بھی فرمایا کہ جو ایک پاؤں میں جوتا پہن کر چلے اور دوسرا پیر ننگا ہو تو شیطان اس پر قابو پائے گا اور وہ دیوانہ ہو جائے گا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وآلہ وآلہ نے ایک جوتا پہن کر اور کھڑے کھڑے جوتا پہننے سے منع فرمایا ہے کھڑے کھڑے پاؤں اوپر اٹھا کر یا جھک کر جوتا پہننا یا تسمے یا بند باندھنا دیکھنے میں بھی مایوب لگتا ہے آپ نے فرمایا کہ تین فیل ایسے ہیں کہ ان کے کرنے والے کی نسبت خوف ہے کہ وہ دیوانے ہو جائے قبرستان میں رفع حاجت کرنا ایک موزہ پہن کر چلنا اور تنہا مکان میں سونا بے اولادی کی بہت سی وجوہات ہوتی ہیں امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں کہ جو شخص زرد یا سفید جوتا پہنے اس کے بچے بہت ہوں گے اور جو سیاہ جوتا پہنے ممکن ہے کہ اس کا ایک بھی نہ ہو امام کا فرمان کسی حکمت سے خالی نہیں ہوتا ہم تو اندازے ہی لگا سکتے ہیں لیکن اصل حکمت تو امام ہی جانتے ہیں کہ کالے جوتے میں ایسی کون سی تاثیر ہے جو اولاد کے ہونے میں معنی ہوتی ہے جیسا کہ پہلے بتایا جا چکا ہے کہ کالا جوتا قوت با پر بھی اثر انداز ہوتا ہے ہو سکتا ہے کہ اس کی وجہ سے سپرم کاؤنٹ یا سپرم پروڈکشن پر کوئی نیگٹیو امپیکٹ آتا ہو یا فی میل انفرٹیلیٹی کا باعث بنتے ہو اس کے برعکس زرد یا سفید جوتوں کے ان چیزوں پر پازیٹیو اثرات مرتب ہوتے ہیں اور بے اولادی کے مسائل کے حل کے لیے یہ مددگار ہے جوتے پہننے کے سٹائل میں ایک چھوٹی سی تبدیلی ہی تو ہے یہ تبدیلی کر لیں اس سے جوتوں کے مثبت اثرات کے ساتھ امام کے فرمان پر عمل کرنے کی برکت بھی آپ کے شامل حال ہو جائے گی اور یہ ساری چیزیں حصول اولاد میں مددگار ہوں گی انشاءاللہ ویڈیو کے شروع میں مولا علی علیہ السلام کا فرمان بتایا تھا کہ جوتا اچھا پہنو یہ بلاؤں سے بچاتا ہے بلائیں کیا ہیں جادو جنات نظر بد حسد بیماری اچھا جوتا ان چیزوں کی انرجی ڈائیورٹ کرتا ہے یا اپنے اندر ابزارب کر لیتا ہے اور آپ کو ان چیزوں کے برے اثرات سے بچا لیتا ہے انرجی کی ڈائیورژن تو ہمیں نظر نہیں آتی لیکن ایک تجربہ تو آپ سب نے کیا ہوگا اگر پہلے غور نہیں کیا تو اب کیجیے گا آپ ریڈی سے کوئی عام سستا سا جوتا پہن لیں اسے پہننے کے بعد آپ میں کوئی کسی طرح کی فیلنگ نہیں آئے گی اس کے برعکس آپ کوئی اچھے رنگ والا اچھا اور قیمتی جوتا خریدیں اور اسے پہنیں اسے پہنتے ہی آپ اپنے انر سیلف میں ایک رائز اور ایک اٹھان محسوس کریں گے یہ تجربہ ضرور کرنا اس سے آپ کو جوتوں کے شخصیت پر اثرات کا اندازہ ہو جائے گا جوتا پہننے سے پیسے بھی ملتے ہیں اس سلسلے میں صدیر سیرفی سے منقول ہے کہ میں امام جعفر صادق علیہ السلام کی خدمت میں سفید جوتا پہن کر گیا آپ نے ارشاد فرمایا کہ اے صدیر کیا تو نے جان بوجھ کر یہ جوتا پہنا ہے یا یوں ہی پہن لیا پھر فرمایا کہ جو شخص بازار جا کر سفید جوتا خریدے تو پرانا ہونے سے پہلے اسے ایسی جگہ سے مال ملے گا جہاں کا گمان بھی نہ ہو صدیر کہتا ہے کہ ابھی وہ جوتا پرانا نہ ہونے پایا تھا کہ مجھ کو سو اشرفی ایسی جگہ سے ہاتھ لگی جہاں کا مجھے خیال بھی نہیں تھا انشاءاللہ پھر ملیں گے